آج کا سوال سورہ الحج آیت نمبر 11 سے 22 کے درمیان جو سجدے والی ایک آیت ہے، اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، اللہ کی بہت ساری مخلوق اللہ کے سامنے سجدہ کرتی ہیں، اس لیے ہم بھی کرتے ہیں۔ بی، اس سورہ میں حج کا ذکر ہے۔ سی، اللہ کا انکار کرنے والے سجدہ نہیں کرتے لیکن ایمان والے کرتے ہیں۔ ڈی، قیامت کے عذاب کا ذکر ہے اس عذاب کے ڈر سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔